हालेलुया। खुदावंद का शुक्र है कि खुदा ने आज हम सब को ये मौका बख्शा है कि आज हम खुदा की इबादत कर सकें। गो कि हम चर्चेस के अंदर मौजूद नहीं हैं, के उस तरह से जैसे बाजमात हम खुदावंद की इबादत करते हैं वैसे नहीं कर पा रहे, लेकिन हम खुदा के शुक्रगुजार हैं टेक्नोलॉजी के लिए कि खुदा ने मुमकिन किया कि इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए से हम आप तक पहुंच सकें, खुदा के कलाम की मुनादी आप तक की जा सके, आप तक पहुंचाई जा सके। और मैं आपको यकीन दिलाना चाह रहा हूं कि आज सुबह खुदा के कलाम की बरकतें आप रिसीव करने जा रहे हैं और खुदा का कलाम आपकी ज़िंदगियों में अजीब तौर से काम करने जा रहा है। और आज कल जब मैं खुदा के कलाम पर गौर कर रहा था तो खुदा ने मेरे दिल में ये पैगाम डाला जो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि कैसे इन सारे दिनों में जब आप मुश्किल में भी हैं, तरह तरह के सवाल आपके ज़हन में हो सकते हैं, तरह तरह के परेशानियां आपके ज़हन में हो सकती हैं, तो साथ एक परेशानी जो मैं आपको देना चाहता हूं वो ये है कि क्या आप खुदावंद यीशु मसीह की आमद के लिए तैयार हैं? क्या आप आसमान पर उठाए जाने के लिए तैयार हैं? क्या आपकी ज़िंदगी के अंदर वो सारी बातें या वो तैयारी मौजूद है जब खुदावंद यीशु मसीह आएगा और हवा में हम उड़कर उसका इस्तकबाल करें? तो आज मैं आपको इनकरेज करने जा रहा हूं, मैं आपके दिल को आपको झंझोड़ने जा रहा हूं कि अगर आप तैयार नहीं हैं, अगर आपने अभी तक यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी नहीं दी, आपने शख्सी तौर पर यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा नहीं माना, तो अभी आपके पास वक्त होगा। इस कलाम को सुनने के बाद आप बेहतर तौर पर अपने आप को चेक कर पाएंगे, आप अपना मुहासबा कर सकेंगे कि आया कि मेरी तैयारी है या नहीं है। लेकिन याद रखिए खुदावंद यीशु मसीह बहुत जल्द आ रहा है, कलीसिया बहुत जल्द उठाई जाने वाली है। अभी आपने कलाम मुकद्दस में से जो हिस्सा सुना है थस्सलुनीकियों के नाम पौलुस रसूल का खत उसके 4 बाब का और 13वीं आयत से 18वीं आयत तक पढ़ा गया। यहाँ पर पौलुस रसूल थस्सलुनीके की कलीसिया को जो तरह तरह के सवाल अपने ज़हन में रखते थे, वो परेशान थे कि हमारे जो अजीज हमसे जुदा हो गए हैं, बिछड़ गए हैं, जो मर गए हैं, क्या वो यीशु मसीह जब आएगा तो वो भी उनके हमारे साथ उसका इस्तकबाल करेंगे या नहीं करेंगे? तो ये सवाल हर तरफ गर्दिश कर रहा था, ये सवाल लोगों को परेशान कर रहा था। तो खुदा के बंदा पौलुस रसूल ने सवाल को हल किया कि यीशु मसीह की आमद पर, और यहां मैं बताता चलूं कि यीशु मसीह की आमद 2 तरह से मैं अंडरस्टैंड करता हूं। बहुत सारे लोग एक आमद समझते हैं जिसे सेकंड कमिंग कहते हैं, लेकिन बहुत सारे बाइबल के उलमा जो हैं वो यीशु मसीह की 2 आमदें मानते हैं। पहले नंबर पर पोशीदा आमद जिसे रैप्चर कहते हैं, जिसका मतलब है काटअप, उठाया जाना या स्नैच अवे, कि यीशु मसीह जब आएगा बादलों पर ठहरेगा, खामोश आमद होगी, तो खुदावंद यीशु मसीह के जो लोग हैं वो जिंदा होंगे, बदल जाएंगे और यीशु मसीह का इस्तकबाल करें। हम डिटेल से इस पर बात करेंगे, लेकिन आज जिस बात पर मैं फोकस करने जा रहा हूं वो रैप्चर है, कलीसिया का उठाया जाना है। और मेरे ईमान के मुताबिक सेकंड कमिंग, दूसरी आमद यीशु मसीह के जो है वो रैप्चर के बाद होगी। तो लोग सवाल कर रहे थे, पौलुस रसूल इस सवाल को हल करना चाहते हैं। लोगों का ख्याल था कि क्या करें, वो ना उम्मीद थे, परेशान थे कि आया कि यीशु मसीह जब आएगा, जब यीशु मसीह की आमद होगी, जब यीशु मसीह रिटर्न करेंगे, तो क्या हमारे जो अजीज हमसे बिछड़ गए हैं, जो मर गए हैं, जो जुदा हो गए हैं, क्या वो भी यीशु मसीह का इस्तकबाल करेंगे या नहीं? क्या वो भी जिंदा होंगे या नहीं होंगे? तो पौलुस रसूल ने इस मुअम्मे को हल करने की कोशिश की। पौलुस रसूल इस सवाल का जवाब देते हैं और हम सिलसिलावार बात करेंगे कलीसिया के उठाए जाने के बारे में, रैप्चर के बारे में, स्नैच अवे के बारे में, काटअप के बारे में, कि किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह कलीसिया को उठा ले जाएंगे। आपने गीत गाए हैं, आपने गीत सुने हैं, हवा से उड़ जाना है यीशु ने जदों आना है, कर लो तैयारियां यीशु वाले। हम गाते हैं कि कर लो तैयारी यीशु आने वाला है। तो आज हम इस पर तफसीली बात करने वाले हैं कि कब क्या यीशु मसीह जब आएगा तो हम तैयार होंगे या नहीं, या हम तैयार हैं या नहीं हैं। तो मेरे अजीजों, पौलुस रसूल इस सवाल का जवाब देते हैं जब थस्सलुनीके के लोग परेशान थे। तो लिखा क्या, भाइयों हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं उनकी बाबत तुम ना वाकिफ हो, ताकि औरों की माने जो ना उम्मीद है गम ना करो। क्योंकि जब हमें ये यकीन है कि यीशु मर गया और जी उठा,
تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ تو پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں، خدا کا بندہ پالوس جس نے آدھا نیا عہد نامہ لکھا ہے، وہ بتانا چاہتا ہے کہ ریپچر، کلیسیا کا اٹھایا جانا، یہ یسوع مسیح کے جھوٹنے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یسوع مسیح کی موت کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اور پالوس رسول لوگوں کو یقین دلاتے ہیں کہ اوروں کی مانند جو نا امید ہیں غم نہ کرو۔ میرے عزیزو، اگر آج صبح آپ غم زدہ ہیں، آپ پریشان ہیں، آپ حالات کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ نہیں جانتے کہ آپ کی زندگی کا کیا انجام ہونے والا ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جھوٹا مسیح جو مر گیا تھا، جو زندہ ہے، جو عبدالآباد زندہ رہے گا، کلیسیا کا اٹھایا جانا وہ کلیسیا کو لینے آ رہا ہے۔ وہ اپنی دلہن کو بہت جلد اس دنیا سے اٹھا کر لے جائے گا، اس دنیا سے وہ لے جائے گا، سنیچ اوے کر لے گا یا کاٹ اپ کر لے گا، کاٹ اوے کر لے گا۔ تو یہاں پر لکھا ہے کہ پالوس رسول کہتے ہیں کہ بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم ناواقف رہو، تاکہ اوروں کی مانی جو نا امید ہے غم نہ کرو۔ کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا، تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اس کے ساتھ لے آئے گا۔ تو پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں کہ جھوٹنا، یسوع مسیح کے مرنا، یسوع مسیح کے جھوٹنے مرنے کے اندر کلیسیا کا اٹھایا جانا موجود ہے۔ تو پہلی چیز جو پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں کہ ریپچر، کلیسیا کا اٹھایا جانا، یسوع مسیح کی خاموش آمد، سیکرٹ آمد، جس میں یسوع مسیح بادلوں پر ٹھہریں گے اور ہم سب ہوا میں اڑ کر استقبال کریں گے۔ تو اس کا پہلا سٹیپ پالوس رسول بتاتے ہیں کہ یسوع مسیح کی آمد، کلیسیا کا اٹھایا جانا، مردوں کا زندہ ہونا، زندوں کا بدل جانا، اس کی بنیاد یسوع مسیح کی صلیبی موت پر ہے۔ تو پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں کہ یسوع مسیح کی موت کی وجہ سے اب ہمارے عزیز جو ہیں وہ مرتے نہیں ہیں بلکہ سوتے ہیں۔ پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں کہ because the death of Jesus Christ، یسوع مسیح کی موت کی وجہ سے اب موت ہمارے لیے ریڈیوس ہو کر نیند کی حالت بن چکی ہے۔ اگر یسوع مسیح مرتا نا تو موت اسی طرح سے طاقتور ہوتی جس طرح سے وہ پہلے تھی۔ اس لیے پالوس رسول کہتے ہیں کہ اوروں کی مانند جو نا امید ہے غم نہ کرو، یسوع مر گیا، جی اٹھا، اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلے سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ تو میرے عزیزو، اب ایماندار یسوع مسیح کی موت کی وجہ سے مرتے نہیں ہیں بلکہ سوتے ہیں۔ اور کسی نے کہا کہ death has been reduced to sleep، یسوع مسیح نے موت کو کم کر کے اسے نیند میں بدل دیا ہے۔ اور اس لیے پالوس رسول کہتے ہیں کہ جو یسوع مسیح میں مرتے ہیں، those who are dead in Jesus Christ, they will rise again, they will be resurrected، وہ زندہ ہو جائیں گے۔ تو یسوع مسیح کی موت زندہ ہونے کا بہت بڑا ثبوت ہے۔ تو اگر یسوع مسیح نہ مرتا تو موت نیند میں تبدیل نہ ہوتی۔ تو پالوس رسول کہتے ہیں اسی طرح یسوع جس طرح سے مر گیا، جی اٹھا، اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا باپ کے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ اور پہلی چیز پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں کہ یسوع کی موت کی وجہ سے اب موت نیند بن چکی ہے، اور نیند سے لوگ ضرور جاگیں گے۔ اب موت کے اندر طاقت نہیں رہی، موت اب ابدی موت نہیں ہے بلکہ یسوع مسیح نے اس کو کم کر کے نیند میں بدل دیا ہے۔ اور اگر یسوع مسیح نہ مرتا تو موت اسی طرح سے طاقتور ہوتی جس طرح سے پہلے تھی۔ اور آج جتنے ایماندار یسوع میں مرتے ہیں وہ مرتے نہیں ہیں بلکہ سوتے ہیں۔ موت نیند میں بدل چکی ہے، اور سارا کریڈٹ میرے خداوند یسوع مسیح کو جاتا ہے کہ اس نے موت کی قوت کو ختم کر دیا ہے، اس نے موت کے ڈنک کو ختم کر دیا ہے۔ اس نے کہا کہ موت تیرا ڈنک کہاں رہا، اے موت تیری طاقت کہاں رہی، اور موت فتح کا لقمہ ہو گئی ہے۔ تو پالوس رسول کہتے ہیں کہ جس نے موت کو فتح کا لقمہ بنایا ہے وہی جو سو گئے ہیں ان کو زندہ کرے گا۔ تو دوسری چیز جو پالوس رسول بتانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے، چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے، سوئے ہوں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے۔
क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, और फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें। इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। दूसरी चीज पौलुस रसूल ये बताना चाहते हैं कि कलीसिया का उठाया जाना, पहले नंबर पर यीशु मसीह ने मौत को कम करके उसे नींद में बदल दिया है। दूसरे नंबर पर पौलुस रसूल बताना चाहते हैं कि यीशु मसीह का जी उठना ईमानदारों के लिए उम्मीद है। यीशु मसीह का जी उठना इस बात की दलील थी कि खुदा ने यीशु मसीह की कुर्बानी को कबूल किया है। जी उठना यीशु मसीह का इस बात की दलील थी कि मसीह खुदावंद के जी उठने के बायस से हर वो शख्स जो यीशु मसीह पर ईमान लाता है वो जी उठेगा। तो पौलुस रसूल थिस्सलुनीकियों की कलीसिया को बताना चाहते हैं कि जो मर गए हैं वो मरे नहीं हैं, सोए हैं, और जो सोए हैं वो यीशु मसीह के जी उठने के बायस जिंदा होंगे। यीशु मसीह उनको जिंदा करेगा। तो उठाए जाने का प्रोसेस या रैप्चर का प्रोसेस ये है, ये अमल ये है। पहले नंबर पर पौलुस रसूल कहते हैं कि जब नरसिंगा फूंका जाएगा, जब खुदावंद यीशु मसीह की खामोश आमद होगी, सीक्रेट आमद होगी, यीशु मसीह बादलों पर ठहरेंगे, तो लिखा है कि नरसिंगा फूंका जाएगा, मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और जैसे ही नरसिंगा फूंका जाएगा मुर्दे जिंदा हो जाएंगे। पहले मुर्दे जो हैं वो जिंदा होंगे, चाहे हर वो मुर्दा जो सदियों पहले मर चुका है, हर वो ईमानदार जो यीशु मसीह पर ईमान लाते हुए मर चुका है, वो जिंदा हो जाएगा। मेरे अजीजों, कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं कि मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और जिंदा बदलेंगे। हर वो मुर्दा जो मर चुका है, यीशु मसीह पर ईमान रखता है, यीशु मसीह की आमद में यीशु मसीह के साथ आसमान पर उठाए जाने के लिए वो जिंदा होगा। तो पहली चीज मेरे अजीजों, जिंदा बदलेंगे। हर वो मुर्दे जो यीशु मसीह में मर गए हैं वो जिंदा होंगे। हर चीज अपने मुर्दे को दे देगी। अगर समुद्र के अंदर यीशु मसीह के पर ईमान लाने वाला मरा है, समुद्र अपने मुर्दे देगा। और बाइबल मुकद्दस कहते हैं कि कब्रें जो हैं, कब्रें अपने मुर्दे दे देंगी। जहां जहां पर भी ईमानदार जिस हालत में मरे हैं, अगर किसी जगह पर दफन है, चाहे जितनी मर्जी पक्की कब्र बना दी गई है, चाहे उसकी कब्र पर जितना मर्जी कीमती पत्थर लगाया गया है, जब यीशु मसीह आएगा, नरसिंगा फूंका जाएगा, मुर्दे जिंदा हुए बगैर रह ना सकेंगे। और जैसे हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि यीशु मसीह की आवाज के अंदर ताकत है, यीशु की आवाज के अंदर कुदरत है। और हुआ ये कि जब लाजर 4 दिन का मुर्दा कफन के कब्र के अंदर बंद था, कि पत्थर उसकी कब्र पर रखा गया था, तो लिखा यीशु मसीह ने कहा कि पत्थर को कब्र पर से हटाओ। और जब पत्थर हटाया गया, मसीह खुदावन ने कहा, ऐ लाजर कब्र से बाहर आ जा। और 4 दिन का मुर्दा कफन समेत कब्र से बाहर आ गया। तो पौलुस रसूल बताना चाहते हैं कि अगर लाजर यीशु की आवाज से जिंदा हो सकता है तो कोई भी मुर्दा जिंदा हो सकता है। जब यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान दी, तो बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि चट्टानें तिड़क गई, हैकल का पर्दा फट कर 2 टुकड़े हो गया और कब्रें फट गई, और कई मुर्दे जो हैं वो कब्रों से क्या हो गए, बाहर आ गए। यीशु मसीह की आवाज के अंदर ताकत है। नरसिंगा फूंका जाएगा, जिंदा बदल जाएंगे, यकदम ऐसे फौरन हो जाएगा। और कई लोग जो नहीं मानते कि रैप्चर होगा, कलीसिया उठाई जाएगी, उनके लिए मैं ये पैगाम देना चाहता हूं कि करंथियों की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल कहते हैं कि यीशु मसीह की आमद, यीशु मसीह का कलीसिया को उठाना, रैप्चर का होना, कलीसिया का काट अवे होना या स्नैच अवे होना, छीन कर ले जाना इस दुनिया से अपनी दुल्हन को, कलीसिया को, ये एक राज है। ये क्या है? एक राज है। ये सबको पता नहीं है। ये पुराने अहदनामे के अंदर मुदर्रस नहीं है। पुराने अहदनामे के अंदर आप खुदावंत का दिन पढ़ेंगे कि खुदावंत का दिन सारी बाइबल के अंदर आप पढ़ते हैं कि खुदावंत का दिन आने वाला है, खुदावंत के दिन ये होगा, खुदावंत के दिन वो होगा। लेकिन ये राज भेद पौलुस रसूल को बताया गया, और पौलुस रसूल कलीसिया को बताते हैं कि यीशु मसीह जब कलीसिया को उठाएगा तो ये क्या है? एक भेद है। ये एक भेद है। तो यहां पर कलाम मुकद्दस का मैं हिस्सा आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। करंथियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत और उसके 15वें बाब की 50वीं आयत से यहां पर लिखा है कि भाइयों, मेरा ये मतलब
میرا مطلب یہ ہے کہ گوشت اور خون خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہو سکتے، اور نہ فنا بقا کی وارث ہو سکتی ہے۔ اور دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، یہ مسٹری ہے، یہ بھید ہے۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ میں تمہیں بھید کی بات کہتا ہوں۔ پرانے عہد نامے کے اندر خداوند کا دن آپ پڑھتے ہیں کہ خداوند کے دن یوں ہوگا، خداوند کا دن اس طرح سے آنے والا ہے، لیکن پالوس رسول بتاتے ہیں کلیسیا کا اٹھایا جانا، ریپچر ہونا، کاٹ اوے ہونا یا سنیچ اوے کر جانا، کلیسیا کا آسمان کی طرف یسوع مسیح کا استقبال کرنا، زندوں کا بدل جانا، مردوں کا زندہ ہو جانا، یہ کیا ہے؟ ایک بھید ہے۔ آپ نے بہت سارے پیغامات اس کے بارے میں نہیں سنے ہوں گے، آپ نے بہت سارے پادریوں کو ریپچر کے بارے میں کلام کرتے ہوئے نہیں سنا ہوگا۔ میں نے ایٹ لیسٹ کبھی اس طرح سے نہیں سنا کہ لوگ ریپچر کے بارے میں ڈائریکٹ بات کرتے ہوں۔ میں دوسرے نقطہ نگاہ کو بھی جانتا ہوں، جو ریپچر کو نہیں بلیو کرتے یا اس پر نہیں اعتقاد رکھتے، وہ ان کی اپنی وہ بھی غلط نہیں ہیں، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کلیسیا اٹھائی جائے گی۔ پالوس رسول کے نزدیک کلیسیا کا اٹھایا جانا کیا ہے؟ بھید ہے، اور بھید سب کو پتا نہیں ہوتا ہے، بھید سب کے علم میں نہیں ہو سکتا۔ دس از اے مسٹری، یہ ایک راز ہے، بھید ہے۔ تو پالوس رسول کہتے ہیں کہ دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں۔ پالوس رسول بہت سارے بھید جانتا تھا، پالوس رسول کو بہت ساری باتیں خدا کی روح نے سکھائی تھیں، لیکن کہ دیکھو میں نے تمہیں سب سے پہلے وہی بات پہنچا دی جو مسیح یسوع نے مجھے دی تھی، کہ یسوع مسیح کتاب مقدس کے مطابق مر گیا، جی اٹھا، اور تیسرے دن مر گیا، مصلوب ہوا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ پالوس رسول بتاتے ہیں کہ میں تمہیں وہی بات بتاتا ہوں جو مجھے بتائی گئی تھی، کہ جس رات یسوع مسیح پکڑوایا گیا، اس نے روٹی لی اور اپنے شاگردوں کو، جس نے پیالہ لیا اپنے شاگردوں کو دیا۔ ایسے ہی ہے کرنتھیوں کے نام خط میں۔ تو پالوس رسول کو خدا کے روح نے سکھایا تھا یہ سیکریٹ، یہ بھید، یہ مسٹری، یہ راز پالوس رسول کو خدا نے سکھایا ہے، پاک روح نے سکھایا ہے۔ تو پالوس رسول کہتے ہیں کہ کلیسیا کا اٹھایا جانا بھید ہے۔ دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، ہم سب تو نہیں سوئیں گے، مگر ہم سب کیا ہوں گے؟ بدل جائیں گے۔ وی 3 بار یہاں پر لفظ وی یعنی کہ ہم استعمال کیا گیا ہے۔ پالوس رسول جانتے ہیں اس دور میں لوگ سوچ رہے تھے کہ یسوع مسیح شاید ہماری زندگی کے اندر آ جائے، اس دور میں لوگوں کا خیال تھا کہ شاید یسوع مسیح بہت جلد آنے والا ہے، اور وہ یسوع مسیح کا انتظار کر رہے تھے، اٹھائے جانے کا انتظار کر رہے تھے۔ لوگوں کا خیال تھا کہ ہم یسوع مسیح کا استقبال کریں گے، لیکن مسیح خداوند کا دن ہر روز قریب ہے۔ میں آپ کو چیلنج کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو ابھی سے تیاری کریں، پیک اپ یور لگیج، اپنا سامان تیار کریں، اپنا بیگ باندھ لیں۔ یسوع مسیح بہت جلد آ رہا ہے، یسوع مسیح بہت جلد اپنی دلہن کو لینے کے لیے آ رہا ہے، اور پہلی آمد کے اندر جو کئی شریک ہوں گے وہ صرف یسوع مسیح کی دلہن ہے۔ پہلی آمد کے اندر، خاموش آمد کے اندر، ریپچر کے اندر ہر کوئی شامل نہیں ہو سکتا ہے، صرف وہی شامل ہوں گے جو یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں، صرف وہی شامل ہوں گے جو نئے سرے سے پیدا شدہ ہیں۔ پہلی آمد کے اندر، خاموش آمد کے اندر، ریپچر کے اندر وہی اٹھائے جائیں گے جو نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، جو یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر چکے ہیں، جنہوں نے ایمان لایا، وہ راست باز ٹھہرے، اور وہ آسمان پر یسوع مسیح کا ہوا میں کیا کریں گے؟ استقبال کریں گے۔ تو پالوس رسول کہتے ہیں کہ میں تمہیں بھید کی بات کہتا ہوں، ہم سب سوئیں گے تو نہیں مگر بدل جائیں گے۔ یہ ایک دم میں، ایک پل میں، پچھلا نرسنگا پھونکتے ہوگا ہی ہوگا، کیونکہ نرسنگا پھونکا جائے گا، مردے غیر فانی حالت میں اٹھیں گے، اور ہم کیا ہوں گے؟ بدل جائیں گے۔ پالوس رسول کا خیال تھا کہ یسوع مسیح میری زندگی کے اندر آ رہا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم بدل جائیں گے، we are going to be transformed، ہم تبدیل ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کسی بھی وقت اینی ٹائم یسوع مسیح آ سکتا ہے۔ تو کئی لوگ، میں نے پچھلے دنوں میں پیغام سنا ہے، میں نے اس کو ریپچر کو بھی کوٹ کیا، تو میں نے کہا کہ کئی لوگوں کا خیال ہے کہ شاید یہ جو کرونا ہے یہ یسوع مسیح کی یا ریپچر کا نشان ہو رہا ہے، یا یسوع مسیح کی آمد کی نشانی ہے۔ تو میری یہ دلیل ہے کہ جب تک ریپچر نہیں ہوتا، جب تک کلیسیا اٹھائی نہیں جاتی، یسوع مسیح کا آنا قبل از وقت ہوگا۔ پہلے کلیسیا اٹھائی جانی چاہیے، پہلے کلیسیا اس دنیا سے اٹھائی جائے گی، ایماندار اس دنیا میں بدل جائیں گے، کیونکہ ضرور ہے کہ یہ فانی جسم بقا کا جامہ پہنے، اور یہ مرنے والا جسم حیات ابدی کا جامہ پہنے۔ اور جب یہ فانی جسم بقا کا جامہ پہن چکے گا،
اور یہ مرنے والا جسم حیات ابدی کا جامہ پہن چکے گا تو وہ قول پورا ہوگا جو لکھا ہے کہ موت فتح کا لقمہ ہو گئی، موت ہار گئی۔ اے موت تیری فتح کہاں رہی؟ اے موت تیرا ڈنک کہاں رہا؟ تو میرے عزیزو، یسوع مسیح قیامت پر، خاموش آمد پر، ریپچر کے اندر ایماندار جو ہیں وہ یسوع مسیح کا استقبال کریں گے، زندہ بدل جائیں گے۔ ذہن میں رکھیں کہ یہ سیکرٹ ہے، یہ بھید ہے، یہ مسٹری ہے، یہ راز ہے، یہ سب کو پتا نہیں ہے، لیکن آج آپ خوش قسمت ہیں کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ I'm just kidding۔ آپ خدا کا شکر کریں کہ آپ تک یہ بات پہنچ رہی ہے، اس لیے اپنے بیگز تیار کریں، اپنے آپ کو ہر وقت تیار رکھیں۔ خداوند یسوع مسیح اپنی دلہن کو لینے کے لیے آ رہا ہے۔ خداوند یسوع مسیح ہوا میں ٹھہرے گا اور دلہن اڑ کر اس کا استقبال کرے گی، زندہ بدل جائیں گے اور مردے جو ہیں وہ زندہ ہو جائیں گے، اور جب اکٹھے ہم یسوع مسیح کا استقبال کریں گے تو یہ خوبصورت وقت ہوگا، یہ انتہائی خوبصورت وقت ہوگا۔ تو کئی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، کلیسیا زمین پر دکھ اٹھائے گی، کلیسیا دکھوں میں سے گزرے گی۔ تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے، جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے بائبل کی، جس طرح سے میں نے بائبل کو سمجھا ہے، کہ مکاشفات پہلے 3 ابواب 19 بار لفظ کلیسیا استعمال کیا گیا ہے، چرچ استعمال کیا گیا ہے۔ کتنی بار؟ 19 بار پہلے 3 ابواب کے اندر لفظ چرچ یا کلیسیا استعمال کیا گیا ہے، اور چوتھے باب سے کلیسیا یعنی کہ یوحنا آسمان پر اٹھا لیا گیا، لکھا کہ یہاں اوپر آ جا۔ چوتھے باب کو اگر آپ پڑھیں تو یہاں پر بڑی صفائی سے لکھا ہوا، بڑے واضح طور پر خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتے ہیں کہ ان باتوں کے بعد جو میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ آسمان میں ایک دروازہ کھلا ہے، اور جس کو میں نے پیشتر نرسنگھ کسی آواز سے ہی اپنے ساتھ باتیں کرتے سنا تھا، وہی فرماتا ہے کہ یہاں اوپر آ جا، میں تجھے وہ باتیں دکھاؤں گا جن کا ان باتوں کے بعد ہونا ضرور ہے۔ تو بہت سارے بائبل کے علماء کہتے ہیں کہ چوتھے باب سے کلیسیا آسمان پر ہوگی، یعنی کہ کلیسیا دکھوں میں سے نہیں گزرے گی، کلیسیا بڑی آفتوں میں سے نہیں گزرے گی، کلیسیا کے لیے دکھ نہیں ہے، اور 5ویں 6 باب کی جو مورے ہیں، جو پیالے ہیں، جو ساری آفتیں ہیں، وہ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد ہوں گی۔ اور اس کی سب سے بڑی دلیل آپ کو 3 باب کی، مکاشفہ 3 باب کی 10ویں آیت میں ملے گی۔ اگر آپ پڑھنا چاہیں تو میرے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، مکاشفہ 3 باب کی 10ویں آیت۔ یہاں پر لکھا ہے، مکاشفہ 3 باب کی 10ویں آیت، چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے، اس لیے میں بھی آزمائش کے اس وقت تیری حفاظت کروں گا جو زمین کے رہنے والوں کے آزمانے کے لیے تمام دنیا پر آنے والی ہے۔ لکھا ہے کہ میں تیری آزمائش کے وقت کیا کروں گا؟ حفاظت کروں گا۔ تو اس لیے بائبل کے جو پرچار کرنے والے ہیں، جو اس ریپچر کے ماننے والے ہیں، کلیسیا کے اٹھائے جانے کے عقیدے پر بلیو کرتے ہیں، ان کا ماننا ہے کہ چوتھے باب سے لے کر 19ویں باب تک اس کے بیچ میں آپ کو کلیسیا کا ذکر نہیں ملتا۔ 19ویں باب میں لکھا ہے کہ برا کی شادی آ پہنچی ہے، اور اس کی دلہن نے اپنے آپ کو تیار کر لیا ہے، اور اسے صاف اور مہین کتانی کپڑے پہننے کا اختیار دیا گیا، اور مہین کتانی کپڑے جو ہیں وہ راست باز لوگوں کے جو نیک کام ہیں وہ مراد ہیں، اس سے راست بازی کے کام مراد ہیں۔ تو ایماندار کلیسیا جو ہے وہ جب اٹھا لی جائے گی، زندہ بدل جائیں گے اور مردے جی اٹھیں گے، ہم سب ہوا میں اڑ کر یسوع مسیح کا استقبال کریں گے۔ اور میرے عزیزو، یہ دنیا کے اندر بہت بڑی خبر ہوگی۔ میں نے پہلے بھی کہا، یہ دنیا کے اندر بہت بڑی خبر ہوگی۔ آپ فیس بک پر یہ خبر پڑھیں گے، آپ ٹویٹر پر یہ خبر پڑھیں گے، آپ یوٹیوب پر یہ خبر سنیں گے، آپ انسٹاگرام پر تصویریں دیکھیں گے۔ میں نے ریپچر کی ایک تصویر دیکھی ہوئی ہے، جس طرح سے کلیسیا اٹھائی جائے گی، ایماندار لوگ اٹھائے جائیں گے۔ کسی نے کہا کہ جو کوئی فیکٹری میں کام کرتا ہوا ہوگا وہ وہاں پر سے اٹھا لیا جائے گا، اگر آپ کسی جگہ پر سفر کر رہے ہیں وہاں سے آپ اٹھا لیے جائیں گے۔ یعنی کہ پوری دنیا کے اندر ایک خبر بنے گی کہ اتنے لوگ گجرانوالہ سے غائب ہو گئے، جیسے آج کل آپ سن رہے ہیں کہ اتنے لوگ گجرانوالہ میں کرونا کے کنفرمڈ کیسز ہیں، اتنے لوگ جو ہیں وہ کرونا کا شکار ہو چکے ہیں، جیسے آپ سن رہے ہیں کہ پشاور کے اندر KPK کے اندر اتنے کرونا کے مریض ہیں، جیسے آپ سن رہے ہیں کہ سندھ کے اندر اتنے مریض بڑھ گئے ہیں۔ یہ خبر پوری دنیا کے اندر پھیل جائے گی کہ آج KPK سے اتنے کرسچن غائب ہو گئے ہیں، ان کا پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں چلے گئے ہیں۔ خبر آئے گی کہ کوریا سے اتنے لوگ غائب ہو گئے ہیں، پتہ نہیں چل رہا کہاں چلے گئے ہیں۔ تو کسی نے کہا کہ شاید ایمانداروں کے کپڑے جو ہیں وہ زمین پر رہ جائیں گے، کیونکہ جلالی بدن کو ان
کپڑوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یسوع مسیح جب زندہ ہو گیا تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ کفن وہاں پر پڑا ہوا تھا، رومال وہاں پر پڑا ہوا تھا، سوتی کپڑے وہاں پر پڑے ہوئے تھے، اور شاید لوگوں کو کپڑوں سے پتا چلے گا کہ یہ لوگ تو آسمان پر چلے گئے ہیں۔ میرے عزیزو، آج میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، کیا آپ اٹھائے جانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ اپنی زندگی میں یسوع مسیح کی آمد کا انتظار کر رہے ہیں؟ اگر آپ تیار نہیں ہیں تو آپ کے پاس وقت ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک اپنا بیگ پیک نہیں کیا تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح کسی بھی وقت آ جائے گا، اور آپ نے آج اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کو دینی ہے۔ اور اگر آپ اپنی زندگی یسوع مسیح کو نہیں دیتے، آپ یہ چھوٹی سی دعا میرے ساتھ نہیں کرتے کہ خداوند میں تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہوں اور تو زندہ خدا کا بیٹا ہے، میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، تو آپ فوراً خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہرتے ہیں۔ تو کلیسیا اٹھائی جائے گی، کلیسیا آسمان پر جائے گی۔ تو کئی لوگ سوچتے ہیں کہ کیوں کلیسیا بڑی مصیبت میں سے نہیں گزرے گی؟ تو میرے عزیزو، اس کی سب سے بڑی دلیل جو میرے پاس ہے وہ یہ ہے کہ کلیسیا کے لیے عدالت نہیں ہے، کلیسیا کے لیے عدالت نہیں ہے، کلیسیا کی عدالت صلیب پر ہو چکی ہے، کلیسیا کی عدالت صلیب پر ہو چکی ہے۔ میں اور آپ عدالت میں سے نہیں گزریں گے، یسوع مسیح پر ایمان لانے والے عدالت پر میں سے نہیں گزریں گے، بلکہ جب ہم اٹھائے جائیں گے تو وہاں پر سٹینڈ آف بیما، جسے کہتے ہیں انعامات کا تخت لگایا جائے گا۔ ہمارے لیے انعام ہے، کسی کے لیے کم انعام ہے، کسی کے لیے زیادہ انعام ہے۔ پالوس رسول کے لیے زیادہ انعام ہے اور شاید پادری انوسنٹ کے لیے اس سے کم انعام ہے، اور ہو سکتا ہے کہ میرے لیے اس سے کم انعام ہے یا اس سے زیادہ انعام ہے، nobody knows، کسی کو نہیں پتا۔ لیکن کلیسیا کی عدالت نہیں ہے، کلیسیا مصیبتوں میں سے نہیں گزرے گی، کلیسیا کی عدالت نہیں ہے۔ جب ہم اٹھائے جائیں گے، ہوا میں استقبال کریں گے، بائبل کہتی ہے کہ اس کے ساتھ رہیں گے۔ تم ان باتوں سے ایک دوسرے کو کیا کیا کرو؟ تسلی دیا کرو۔ ان باتوں سے ایک دوسرے کو تسلی دیا کرو۔ میں آپ کو تسلی دے رہا ہوں کہ یسوع مسیح جلد آ رہا ہے، اس لیے اپنے بیگ پیک کرو، جلدی سے یسوع مسیح کی آمد کے لیے تیار ہو جاؤ، اور خداوند یسوع مسیح کا استقبال کرنے کے لیے، اسے ویلکم کرنے کے لیے تیاری کرو۔ ایسا نہ ہو کہ کئی لوگ سوچ رہے ہیں کہ دلہا نے بہت دیر لگا دی ہے، پالوس رسول مر گیا، یسوع مسیح نہیں آیا، دیگر ایماندار مر گئے، آج 2020 آ چکا ہے، یسوع مسیح نہیں آیا۔ یسوع مسیح کسی بھی وقت آ سکتا ہے، کسی بھی وقت ریپچر ہو سکتا ہے۔ تو عدالت کیسے نہیں ہوگی؟ انعامات کا تخت لگے گا، انعامات ہوں گے، ایمانداروں کے لیے انعام ہے، عدالت نہیں ہے۔ آپ کی عدالت میرے اور یسوع مسیح نے صلیب پر فیس کی ہے، اس لیے اندھیرا چھایا رہا، اور جب یسوع مسیح عدالت فیس کر رہا تھا، اس نے اپنا خون، پاک اور بے عیب خون باپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ He has paid our penalty۔ یسوع مسیح نے ہماری پینلٹی یا ہمارا جتنا بھی جرمانہ تھا وہ ادا کر دیا ہے گناہ کا۔ خدا ناراض تھا انسان سے، خدا غصے میں تھا، یسوع مسیح نے اپنا خون پیش کیا ہے تو اس نے خدا کے انصاف کو سیٹسفائی کیا ہے، خدا کے قہر کو، جسٹس کو، انصاف کو اس نے مطمئن کیا ہے اپنا خون دے کر۔ اور اگر اس کے بعد بھی آپ عدالت چاہتے ہیں تو یہ آپ کی پرابلم ہے، بائبل کی پرابلم نہیں ہے، خداوند یسوع مسیح کی پرابلم نہیں ہے۔ اور میں تو ہمیشہ کہتا ہوں God has nothing to offer you except grace۔ یہ خدا کے پاس جب آپ نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے تو فضل کے علاوہ خدا کے پاس آپ کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ خدا فضل کے علاوہ کچھ آپ کو نہیں دے سکتا ہے۔ جو یسوع مسیح کا لباس پہنے ہوئے ہیں، جو آسمان کی بادشاہی میں یسوع مسیح کے کپڑے پہن کر، اس کی راست بازی کا لباس پہن کر داخل ہو رہے ہیں، ان کو دینے کے لیے باپ کے پاس سوائے فضل کے کچھ نہیں ہے، صرف فضل ہے آپ کے لیے، گریس ہے، گریس ہے اور گریس ہے۔ God has nothing to offer you except grace۔ خدا کے پاس آپ کو دینے کے لیے فضل کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور آپ کے پاس خدا کو دینے کے لیے یسوع مسیح کی راست بازی کے اور کچھ نہیں ہے۔ آپ کے پاس خدا کو دینے کے لیے یسوع کی راست بازی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ God has nothing to offer you except grace and you have nothing to offer God except the righteousness of Jesus Christ۔ یسوع مسیح کی راست بازی آپ کے لیے، میں نے اس دن ایک بات کی، شاید آپ کو یاد ہو کہ ڈبل امپیوٹیشن ہوئی ہے، دو طرح کے کھاتے یا نسب نامے، کھاتے یا آپ کہہ لیں کہ اکاؤنٹ اس دن کھلے، منسوب چیزیں ہوئیں۔ یسوع مسیح کی ساری راست بازی
ہمارے اندر ڈال دی گئی ہے، اور ہمارے سارے گناہ یسوع مسیح کے اندر ڈال دیے گئے ہیں۔ یسوع مسیح کی ساری راست بازی، ساری کی ساری راست بازی ہمارے اندر ڈال دی گئی ہے، اور جب یسوع کی راست بازی آپ کے اندر ہے تو کون ہے جو ہمیں مجرم ٹھہرائے گا؟ اب جو مسیح یسوع میں ہے ان پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ خدا کے پاس آپ کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے سوائے فضل کے، اور آپ کے پاس اپنی راست بازی خدا کو مطمئن کرنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ آپ کو جس راست بازی کی ضرورت ہے آسمان پر جانے کے لیے، وہ ہے یسوع مسیح کی راست بازی۔ آپ کے سارے گناہ یسوع مسیح کے اندر ڈال دیے گئے، اور آپ کی یسوع مسیح کی ساری راست بازی مجھے اور آپ کو دے دی گئی ہے، اور اب ہم آسمان پر جا سکتے ہیں۔ میں نے ہمیشہ، میرا یہ فیورٹ سبجیکٹ ہے، میں نے ساری دنیا، جہاں جہاں میں جا رہا ہوں، جہاں جہاں خدا مجھے دنیا کے اندر لے کر جاتا ہے، میرا موضوع یہ ہے، میرا مضمون یہ ہے کہ فضل کے ذریعے سے ہم راست باز ٹھہرے۔ میرے عزیزو، ابھی تک فضل کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ آپ یسوع مسیح کو آج اپنی زندگی دے سکتے ہیں۔ God has nothing to offer you except grace۔ خدا کے پاس آپ کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے سوائے فضل کے۔ تو بہت سارے لوگ جو دنیا کے اندر رہ جائیں گے، دوسری آمد یسوع مسیح کے ساتھ اٹھائے جانے کا حصہ نہیں بنیں گے، وہ ایسے لوگ ہیں جن کی زندگی بدلی ہوئی نہیں ہے، جنہوں نے یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول نہیں کیا۔ اس لیے آج میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ اپنی زندگی یسوع مسیح کو دے دیں، آپ اپنی زندگی میں یسوع مسیح کو دعوت دیں، اور فوراً راست باز ٹھہرے، فوراً ودن سیکنڈز۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کو ساری بائبل زبانی یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے راست باز ٹھہرنے کے لیے، آپ کو ساری بائبل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے راست باز ٹھہرنے کے لیے، نجات پانے کے لیے صرف یسوع پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہم راست باز ٹھہرتے ہیں، اور یسوع مسیح کی راست بازی ہمارے اندر ڈال دی جاتی ہے، مفت راست باز ٹھہرتے ہیں۔ آپ ایسے بن جاتے ہیں جیسے آپ نے کبھی گناہ نہیں کیا تھا، جیسے آپ نے کبھی گناہ نہیں کیا۔ اس لیے آج موقع ہے آپ کے پاس، اس سے پہلے کہ یسوع نرسنگا پھونکا جائے، اس سے پہلے کہ زندہ بدلے، اس سے پہلے کہ مردہ زندہ بدل جائیں اور مردے جی اٹھیں، آپ کہاں پر کھڑے ہوئے؟ آج آپ کے پاس سوچنے کا وقت ہے۔ آپ اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کو دیں، اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کے حوالے کریں، یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں آنے دیں۔ نوبڈی نوز کب یسوع مسیح آئے، لیکن اگر آپ تیار نہ ہوں گے تو آپ دنیا کے اندر رہ جائیں گے، اور مجھے افسوس ہے جو دنیا کے اندر لوگ رہ جائیں گے، ریپچر میں شامل نہیں ہوں گے، اٹھائے نہیں جائیں گے، وہ بڑے دکھ اٹھائیں گے۔ یہ ساری آفتیں جو مہروں کی آفتیں ہیں، جو پیالوں کی آفتیں ہیں، جو قحط ہے، کال ہے، وبا ہے، لوگ کہنے لگے کہ پہاڑوں ہم پر گر پڑو، ہمیں برا کے غضب سے بچا لو۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ ان مصیبتوں میں سے گزریں۔ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو تھوڑا ڈرانے کے لیے یہ پڑھ سکتا ہوں۔ لکھا ہے کہ جب اس نے چھٹی مہر کھولی تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑا بونچال آیا، سورج کمل کی مانند کالا اور سارا چاند خون سا ہو گیا، اور آسمان کے ستارے اس طرح زمین پر گر پڑے جس طرح زور کی آندھی سے ہل کر انجیر کے درخت میں سے کچے پھل گر پڑتے ہیں، اور آسمان اس طرح سرک گیا جس طرح مکتوب لپیٹنے سے سرک جاتا ہے، اور ہر ایک پہاڑ اور ٹاپو اپنی جگہ سے ٹل گیا، اور زمین کے بادشاہ اور امیر اور فوجی سردار اور مالدار اور زوراور اور تمام غلام اور آزاد پہاڑوں کے غاروں اور چٹانوں میں جا چھپے، اور پہاڑوں اور چٹانوں سے کہنے لگے کہ ہم پر گر پڑو اور ہم کو اس کی نظر سے جو تخت پر بیٹھا ہے اور برا کے غضب سے بچا لو، کیونکہ ان کے غضب کا روز عظیم آ پہنچا، اب کون ٹھہر سکتا ہے۔ یہ ساری آفتیں ایمانداروں کے لیے نہیں ہیں، ہم آسمان پر ہوں گے۔ گڈ نیوز یہ ہے، خوشخبری یہ ہے کہ ہم آسمان پر ہوں گے، لیکن جو زمین پر رہیں گے ان کے حالات بڑے خراب ہوں گے۔ لکھا ہے کہ وہ پہاڑوں اور ٹیلوں سے کہیں گے کہ ہم پر گر پڑو، ہمیں برا کے غضب سے بچا لو، جو تخت پر بیٹھا ہو اس کے غضب سے بچا لو۔ چٹانوں میں لوگ چھپیں گے لیکن وہ اپنے آپ کو محفوظ نہ کر سکیں گے۔ ابھی آپ کے پاس وقت ہے، اگر آپ اٹھائے نہ گئے، اگر آپ نے یسوع مسیح کو اپنی زندگی نہ دی تو آپ کی زندگی بڑی سخت ہونے جا رہی ہے، بڑے دکھ آپ کی زندگی کا حصہ بننے جا رہے ہیں۔ اس لیے آج آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ اپنی زندگی خداوند یسوع مسیح کو دیں، اور آپ ان سارے دکھوں سے آزاد یسوع مسیح کے ساتھ ہوں، ان گھروں میں جن کا یسوع نے وعدہ کیا ہے، میں جب تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیں، میں جاتا ہوں اور تمہیں آ کر پھر کیا کروں گا، لے لوں گا۔ یسوع مسیح بھی لینے آ رہا ہے آپ کو، گھر تیار ہو چکے ہیں، آپ کی بلڈنگز، آپ کے گھر، آپ کی کوٹھیاں، آپ کی عمارتیں، آپ کے ولاز، آپ کے جیسا بھی گھر آپ سوچ رہے ہیں، آسمان پر تیار ہو چکا ہے، اور اب وقت ہے کہ یسوع ہمیں لینے آ رہا ہے، اور ہم آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد
इनामात लेंगे, 7 साल आसमान पर रहेंगे और फिर हम यीशु मसीह के साथ दूसरी आमद में आएंगे, जिसे हम सेकंड कमिंग कहते हैं या खुदावंद का दिन कहते हैं। जो भी आप नाम उसको देना चाहें आप उसको दे सकते हैं। और इसका सबूत यह है कि थस्सलुनीकियों 4 बाब में आपने सुना कि रैप्चर का जिक्र है, कलीसिया के उठाए जाने का जिक्र है। और 5वें बाब में पादरी इनोसेंट साहब जरा सुनिए तवज्जो से, थस्सलुनीकियों 4 बाब में रैप्चर का जिक्र है, कलीसिया के उठाए जाने का जिक्र है। और 5वें बाब में दूसरी आमद का जिक्र है। किसका जिक्र है? सुने मगर भाइयों, इसकी कुछ हाजत नहीं कि वक्तों और मौकों की बाबत तुमका कुछ लिखा जाए, इस वास्ते कि तुम आप खूब जानते हो कि खुदावंत का दिन इस तरह आने वाला है जिस तरह रात को चोर आता है। जिस वक्त लोग कहते होंगे सलामती और अमन है, उस वक्त उन पर इस तरह नागहान हलाकत आएगी जिस तरह हामिला को दर्द लगते हैं, और वो हरगिज ना बचेंगे। लेकिन तुम्हें भाइयों तारीकी में नहीं कि वो दिन चोर की तरह तुम पर आ पड़े, क्योंकि तुम सब नूर के फर्जंद और दिन के फर्जंद हो, हम ना रात के हैं ना तारीकी के। तो 4था बाब उठाए जाने के बारे में खामोश हम, और 5वां बाब सारी दुनिया के लिए जब यीशु आएगा। पहली आमद ईमानदारों के लिए, दूसरी आमद सारी दुनिया के लिए है, सारी दुनिया के लिए, जिसमें यीशु मसीह सारी दुनिया के इंसाफ करेंगे या सारी दुनिया उसको देखेगी। पहली आमद में सिर्फ ईमानदार देखेंगे, दूसरी आमद में हर आंख उसे देखेगी, जिन्होंने छेदा था वो भी देखेंगे। ठीक है, तो ये 5वां बाब सेकंड कमिंग, और चौथा बाब जो है ये कलीसिया के उठाए जाने के बारे में। मेरे अजीजों, अभी आपके पास वक्त है, आए सब मेरे साथ अपने सरों को झुकाएं। मुझे बताया गया, कमेंट्स दिए गए कि आप ज़रूर दुआ किया करें इबादत के बाद, कलाम के बाद। तो आज हम बीमारों के लिए दुआ करना चाहते हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी यीशु मसीह को दे रहे हैं तो हम आपकी मदद कर सकते हैं। आप मेरे साथ ये दुआ कर सकते हैं। मैं अभी थोड़ी देर बाद दोहराने जा रहा हूँ। इसके बाद पहले हम उनके लिए दुआ करेंगे, उनके लिए मौका है जो यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी देना चाहते हैं, इस पैगाम के ज़रिए से यीशु मसीह की आमद के लिए तैयार होना चाहते हैं, उठाए जाना चाहते हैं, आसमान की यीशु मसीह का इस्तकबाल करना चाहते हैं। उन्हें यीशु मसीह पर ईमान लाना ज़रूरी है, यीशु मसीह को कबूल करना ज़रूरी है। पहले उनके लिए दुआ की जाएगी, उसके बाद बीमारों के लिए, और जितने लोग परेशान हैं, दुखी हैं, माली तौर पर दुख में हैं या ख़ानदानी झगड़ों का शिकार है, उनके लिए दुआ की जाएगी। मैं चाहूँगा कि पादरी इनोसेंट साहब, पादरी नईम साहब और पादरी जितने भी आप हैं, पादरी एल्डर साहब और पादरी सिकंदर साहब, आप सामने फासले में खड़े हों और हम सब दुआ करेंगे। और मैं चाहूँगा फ्लोरेंस से भी कि वो भी हमारे साथ इस दुआ में शरीक हों। कलीसिया के लिए हम दुआ करेंगे सब। पहले हम उनके लिए दुआ करेंगे जो, आप इधर आ जाए, उनके लिए दुआ करेंगे जो, थोड़ा फासला रखें आप। तो उनके लिए दुआ करेंगे जो आज ज़िंदगी अपनी यीशु मसीह को देना चाह रहे हैं, उनके लिए जो आज अपनी ज़िंदगी का फैसला करना चाहते हैं। आपके पास वक्त है, मौका है, मेरे साथ ये दुआ करें। खुदावंद यीशु मसीह, मैं आज अपनी ज़िंदगी तुझे देता हूँ, तुझे देती हूँ। तू मेरा नजात दहिंदा है। मैं अपने गुनाहों का इकरार करता हूँ, मैं अपने गुनाहों का इकरार करती हूँ, और मैं तुझे अपनी ज़िंदगी में दावत देती हूँ और देता हूँ। तू मेरा नजात दहिंदा है। आपने ये दुआ की, खुदावंद यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी में आया, आप नए सिरे से पैदा हुए, आप रास्तबाज ठहरे। और यीशु मसीह को शख्सी तौर पर अपना नजात दहिंदा कबूल करें, अपने गुनाहों का इकरार करें। और इसके बाद हम दुआ करने वाले उन लोगों के लिए जो किसी भी मुश्किल में हैं, आपके ख़ानदानों के लिए बरकत चाहना चाह रहे हैं, हम आपके घरानों के लिए खुशहाली को मांगने जा रहे हैं। और मेरा ईमान है, हम बहुत सारी गवाहियाँ सुन रहे हैं कि खुदावंद किस तरह से शिफा दे रहा है, खुदावंद किस तरह से मसाइल को हल कर रहा है। वो हल मुश्किलात है, वो हर दौर में अपने लोगों को छुड़ाता आया है। और आज आप जितने हमारी आवाज़ सुन रहे हैं, कोई भी आपका मसला है, कोई भी आपकी प्रॉब्लम है, कोई भी बीमारी है, कोई भी टेंशन है, कोई भी रोग है, आप यीशु मसीह पर ईमान रखें। हम आपके साथ मुत्तफिक होने जा रहे हैं, और मेरा ईमान है कि आपको मुआवजा मिलने लगा है, आपकी शिफा खुदावंद यीशु मसीह आपको देने जा रहा है। हालेलुया, दुआ करेंगे। हालेलुया, खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं। यीशु नासरी तू भला है, तेरी शफकत अबदी है, तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आज हम उन सारे लोगों के लिए दुआ करना चाहते हैं जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और जो नहीं देख रहे। खुदावंद हर तरह की बीमारियां यीशु मसीह के नाम से बदनों में से आउट हो जाएं। शुगर जैसी मोजी मर्ज छोड़ बदनों को, हर तरह की कैंसर की मर्ज छोड़, हार्ट प्रॉब्लम छोड़,
हाई ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम यीशु के नाम से खत्म हो जाए। लो ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम यीशु के नाम से जाता रहे। और खुदा जितने लोग आज इस कोरोना वायरस की वबा का शिकार हो चुके हैं, तेरी शिफा उन पर मांगते हैं। ऐ बीमारियों बदनों में से निकल जाओ, ऐ बीमारियों बदनों में से आउट हो जाओ। तेरे मार खाने से तेरे लोगों ने शिफा पाई है। तेरे खून में कुदरत है जो रोगों को दूर कर सकता है। तेरे खून में कुदरत है, यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है। यीशु के खून में कुदरत पाई जाती है। यीशु का लहू बड़ी कुदरत वाला है। यीशु का लहू बड़ी कुदरत वाला है। हालेलुया। मैं बीमारों के बदन पर यीशु का खून लगाता हूं। इन जीसस नेम रिसीव योर हीलिंग, रिसीव योर हीलिंग। जो भी आपकी बीमारी है यीशु के नाम से जाती रहे, यीशु के नाम से जाती रहे। हालेलुया। ईमान के साथ रिसीव करें। ईमान लाने वालों के लिए मौजज़े होते हैं। यीशु मसीह वहां पर मौजज़े नहीं कर पाया जहां पर ईमान की कमी थी, वहां पर मौजज़े उसने किए जहां पर ईमान ज्यादा था। जहां ईमान कम था यीशु भी नहीं मौजज़े कर सका। अगर आपके पास ईमान है तो मौजज़ा आपका है, शिफा आपकी है। हालेलुया। रिसीव योर हीलिंग इन जीसस नेम, रिसीव योर हीलिंग। ऐ खुदा हम दुआ करना चाहते हैं जो इस लॉकडाउन में परेशान हैं, बेरोजगार हैं, जो खुदा माली और रूहानी तौर पर या खुदावन जिस्मानी तौर पर उनकी ज़रूरियात जो है पूरी नहीं हो रही। तू जानता है, तू यहोवा है, मुहैया करना तेरा काम है। यहोवा जरी है, तू अच्छा चौपान है, अच्छा चरवाहा है। तेरे लोग कभी किसी चीज के मोहताज नहीं होते। बब्बर के बच्चे भूखे हो सकते हैं, तेरे तालिब नहीं। आज खुदा तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुल जाए। कसरत की बरकत चाहते हैं, खुशहाली चाहते हैं। जो गुर्बत के जुए के अंदर जकड़े हुए यीशु के नाम से आजाद हो जाए। जो खानदानी मुसाइल के अंदर हैं, झगड़े हैं, लड़ाइयां हैं, मुसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, इब्लीस किसी तरह से परेशान कर रहा है, इब्लीस की कुव्वतें यीशु के नाम से भस्म हो जाएं, इब्लीस के मंसूबे फेल हो जाएं। आए खुदावन तेरे भलाई के मंसूबे हैं, तू भलाई करना चाहता है। इब्लीस हलाकत चाहता है, वो मार डालना चाहता है, वो बर्बाद करना चाहता है, वो चुराना चाहता है, वो तबाही लाना चाहता है। लेकिन हम तेरे पास आए हैं जो जिंदगी देता है और कसरत की जिंदगी देता है। आज मैं तेरे लोगों के लिए कसरत की बरकत चाहता हूं, जिंदगी चाहता हूं कसरत की। ब्लेस कर, ब्लेस कर, ब्लेस कर यीशु के नाम से। ऐ खुदावन खानदान बरकत पाए। आज जुए टूटे, बैरियर टूटे, जुए टूटे यीशु के नाम से। इन जिंदगियों को बरकत दे। आज हमारा ईमान है कि खुदावन तेरे लोगों ने शिफा पाई है, तेरे लोगों ने मौजज़ा पाया, तेरे लोगों की दुआएं सुनी गई हैं, उनके खानदान के अंदर खुशहाली आई है, माली बरकत आई है, रूहानी बरकत आई है। इब्लीस शर्मिंदा हुआ, तेरा शुक्र। यीशु के लहू में कुदरत है, यीशु का लहू हम चाहते हैं जिंदगियों पर। अपने लोगों को इस मुजी वबा से, इस वायरस से महफूज रख। शुक्र खुदा। हम उन लोगों के लिए दुआ करना चाहते हैं जो फ्रंट लाइन पर हैं, जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, सबकी हिफाजत कर। क्रिश्चियन अमले की हिफाजत कर, जो हमारे बहन भाई स्वीपिंग से के शोबे से वाबस्ता है, उनकी भी हिफाजत कर। जितने लोग खुदावंद इस मेडिकल फील्ड में हैं, जहाँ पर भी हैं, तो सबकी हिफाजत कर। पूरी दुनिया के लिए हम बरकत चाहते हैं, पाकिस्तान के लिए हम बरकत चाहते हैं, इस मुल्क के लिए हम सलामती की दुआ करते हैं। पाकिस्तान को प्रोटेक्ट कर, सारे अंदरूनी बैरूनी खतरात से महफूज रख। हालेलुया। कलीसिया बरकत चाहेगी, ये मुल्क तरक्की करेगा। हम ईमानदार होते हुए बरकत चाहते हैं अपने मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए बरकत की दुआ करते हैं। अमसाल की किताब में लिखा कि रास्तबाजों की शहर से दुआ सरफराजी पाता है, शहर सरफराजी पाता है। रास्तबाजों की दुआ से शहर सरफराजी पाते हैं, लेकिन बेदीनों की, शरीरों की दुआ से बर्बाद हो जाते हैं। हम बरकत के लिए भेजे गए, हम बरकत के लिए खड़े किए गए हैं। हम अपने वतन अजीज के लिए बरकत की दुआ करते हैं, अपनी कलीसिया के लिए बरकत की दुआ करते हैं, गुजरनवाला के लिए बरकत को मांगते हैं, पाकिस्तान के लिए बरकत को मांगते हैं, दुनिया के लिए बरकत को मांगते हैं, फजल चाहते हैं। हालेलुया, हालेलुया। मेरा ईमान है कि आप हमारे साथ मुतफिक हैं और आपकी दुआ सुनी गई है। जस्ट बिलीव करें, रिसीव करें, कबूल करें, आपके लिए हो चुका है। मसीह यीशु ने फरमाया कि जो दुआ में ईमान से मांगते हो, मेरे नाम से बाप से मांगते हो, यकीन करो कि तुम्हें मिल गया, वो तुम्हें मिल जाएगा। आपको मिल चुका है, यकीन कर ले कि आपको मिल चुका है। यस, हालेलुया, हालेलुया। सब मेरे साथ कहें आमीन, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हूँ। हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए,
تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے. جس طرح اپنے قرض داروں کے قرض معاف کرتے ہیں ہمارے بھی قرض معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت جلال ہمیشہ تیرے ہیں. آمین. ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت آپ سب کے ساتھ اور تمام دنیا کے ایمانداروں کے ساتھ ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. خدا باپ بیٹے روح پاک کے نام سے آمین. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.